قبول فرمائے. مجلس حسین الاسلام میں مانگی ہوئی دعا رد نہیں ہوتی, مل کر دعا مانگے. جو بیمار ہیں انہیں شفائے کاملہ عطا فرما, جو مقروض ہیں ان کے قرض ادا فرما, جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد ذرین عطا فرما. ازداری سے دلشہدا دنیا کی جس کسی حصے میں بھی ہو رہی ہے, پالنے والے تو سب کی خود ہی حفاظت فرما. ہماری لاکھوں دعاؤں کی دعا ہمارے وارث کا ظہور جل فرما, ہمارے امام کو ہم سے راضی فرما. ایک صلوات بابا دے بلند بٹ دیجیے. دو سال سے حاضری دینے کی کوشش کر رہا تھا اور آج حاضر خدمت ہوں. پڑھنے والے تمام احباب اور میرے بھائی تشریف فرمائے, بالخصوص مولا کے مدہ خان جناب ذیشان عالم صاحب, اور انتہائی مولا کے منظور نظر مدہ خان جناب کامران بی صاحب, اور ایسی ہستی کہ جس کے بارے میں یہ کہوں کہ الفاظ اس انداز میں ساتھ دیتے ہیں کہ جیسے وہ رائے صاحب کے قلم کے لیے بنے ہیں. شاعر علی بیت رائے علی عمران صاحب تشریف فرمائے, اور وقت اور موقع شناس ہوں اس لیے کم وقت میں زیادہ باتیں کر کے ممبر اپنے بھائیوں کو دینا چاہتا ہوں. پہلے جملے سے مجھے اندازہ ہوگا کہ آپ کی حد تک بیدار ہیں اور کہاں تک میرا ساتھ دیں گے. آج کی گفتگو کا آغاز کامران بھائی میں اپنے چھٹے مولا کے ایک فرمان سے کرنا چاہتا ہوں, اور اسی سے مجھے اندازہ ہوگا کہ آپ کہاں تک میرا ساتھ دیں گے. میرے رب کے چھٹے مولا فرماتے ہیں کہ زندگی میں ایک مرتبہ کربلا ضرور جاؤ تاکہ تم جنت کے راستوں سے واقف ہو جاؤ. بڑی مہربانی, بہت شکریہ, بہت شکریہ. مولا آپ کو آباد رکھے. بس جتنا بول رہے ہیں اتنا ہی اور بول لیجیے گا. مولا آپ کو سلامت رکھے. میں دوبارہ کہہ دیتا ہوں, میں ان کا زندگی میں معصوم فرماتے ہیں, زندگی بہت شکریہ. زندگی میں ایک مرتبہ کربلا ضرور جاؤ تاکہ تم جنت کے راستوں سے, نہیں آپ سب بولیں گے تو لطف آئے گا, تاکہ تم جنت کے راستوں سے واقف ہو جاؤ. معصوم فرماتے ہیں, نمک سے روٹی کھا لینا مگر کبھی قبر حسین کی زیارت کو ترک نہ کرنا. کیونکہ مجلس حسین علیہ السلام کا مقصد یہی ہے کہ یہاں آئے ہیں تو یہاں سے کچھ لے کر جائیں. کیا کہا؟ زندگی میں ایک مرتبہ کربلا ضرور جاؤ تاکہ تم جنت کے راستوں سے واقف ہو جاؤ. امام حسین علیہ السلام کی زری کے شبکے پر, سلطان کربلا کی زری کے شبکے پر سرور کائنات کی ایک حدیث درج ہے. سرکار فرماتے ہیں, انا ارض کربلا اللہ تو رت من تور جنا. فرمایا کربلا کی زمین جنت کے ٹیلوں میں سے ٹیلا ہے. سائل نے کہا, مولا جب قیامت آئے گی تو زمین کا کیا ہوگا؟ فرمایا اللہ اس زمین کو اس کے رہنے والوں کے ساتھ اٹھا لے گا. مولا کہاں لے کر جائے گا؟ فرمایا اپنی جنتوں سے اتنا بلند کہ خلد بھی نیچے پھر دوز بھی نیچے, تمام جنتوں سے کربلا اتنی بلند ہوگی کما یوزر کوکب دوری, جیسے کوئی زمین پہ بیٹھ کر ستارے کو دیکھتا ہے ایسے جنت والے جنت میں بیٹھ کر کربلا کو دیکھیں گے. بڑی مہربانی. مولا آپ کو سلامت رکھے. آل محمد آپ کو آباد رکھے. مولا آپ کو سلامت رکھے. چونکہ میرے بعد دونوں بھائی اتنا اچھا پڑھتے ہیں, بھائی ذیشان اور کامران بھائی سارے آپ کے سامنے, اور یہ تو آتے رہتے ہیں یہاں. میں بڑی مشکل سے حاضر ہوا. میں نے کہا چونکہ یہ بھی, چونکہ کامران جو ہے وہ بالکل اس طرح میرے لیے کہ جیسے چھوٹے بھائی, انہوں نے مجھے کہا آپ اس علاقے میں آئیں, آپ کو یہاں بھی پڑھنے کا لطف آئے گا. تو میں اب حاضر ہوں, تو یقیناً آپ سب سننے والے اب آپ بیٹھے ہیں, کوشش کیا کریں کہ جب مجلس حسین میں آئیں تو پھر ان کی مدہ میں بولا کریں. اس لیے کہ سرکار صادق فرماتے ہیں کہ ہمارے ساتھ ایک معاہدہ کر لو, ہمارے ساتھ ایک معاہدہ کر لو. کیا؟ دنیا میں, زندگی میں ہمارے ذکر میں تم بولو, تمہاری قبر میں آ کر ہم بولیں گے. اللہ اکبر. بہت شکریہ. آخری بندے تک توجہ ہے. بہت شکریہ, بہت مہربانی. مولا آپ کو سلام. بڑی مہربانی. کیا بات ہے, کوئی شک نہیں. کیا بات ہے, بسم اللہ. اللہ اکبر. نعرہ رسالت, نعرہ حیدری,
توجہ ہے نا. آپ نے کہا قبر میں یہ سوال ہوں گے, یہی وجہ ہے سرکار ساتھی فرماتے ہیں اس سے بڑھ کر ہمیں ماننے کا فائدہ کیا لوگے. قبر میں مر کے تم جاتے ہو, سوالات تم پر ہوتے ہیں, جوابات میرا دادا علی دیتا ہے. اللہ اکبر. توجہ فرمائیے آپ نے, سوالات تم پر ہوتے ہیں, جواب میرا دادا علی دیتا ہے. کیا مطلب؟ معصوم فرماتے کہ فرشتے مرنے والے سے پوچھتے, من ربو کا تیرا رب کون ہے؟ کہ اس وقت امیر کائنات جواب دے کر کہتے ہیں کہ ابھی اپنے عائزہ اقربا سے بچھڑ کر آیا ہے, ابھی ان کی فرقت کا غم اس کے دل میں ہے. جب یہ قبر کے ماحول سے مانوس ہو جائے گا, یہ خود ہی بتائے گا اس کا وہی رب ہے جو محمد کا رب ہے. فرشتے پوچھتے کہ تیری کتاب کیا ہے؟ علی فرماتے وہی کتاب ہے جو نبی کے قلب پہ نازل ہوئی. فرشتے پوچھتے کہ تیرا قبلہ کیا ہے؟ علی فرماتے وہی جہاں پر علی آیا. فرشتے پوچھتے تیرا دین کیا ہے؟ علی فرماتے اب بھی پوچھ رہے ہو کہ اس کا دین کیا ہے؟ کہ جس کی قبر میں میں علی رحمت بن کر آ گیا, اس کا وہی دین ہے جو میری ولایت پر مکمل ہوا. مگر جب فرشتے پوچھتے نا من اماموں کا, تیرا امام کون؟ علی خاموش. فرشتے موالی سے نہیں مولا سے کہتے ہیں, مولا رب کا پوچھا تو آپ نے بتایا, دین کا پوچھا تو آپ نے بتایا, نبی کا پوچھا تو آپ نے بتایا, قبلے کا پوچھا تو آپ نے بتایا, یہ جیسے امام کا پوچھا آپ خاموش کیوں ہو گئی؟ علی فرماتے کچھ حق مجھ علی کا بھی تو ہے کہ میں اپنے موالی کا امتحان لوں. مولا کیسا امتحان؟ کہ میں علی دیکھنا چاہتا ہوں, وہ علی جو ماں کی گود سے قبر کی آغوش تک اس کی مدد کرتا رہا, یہ مجھے پہچانتا بھی ہے یا نہیں؟ آپ سلامت رہے, مولا آپ کو آباد رکھے, آل محمد آپ کو سلامت رکھے. بھائی جان کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین علیہ السلام کے. یہ سارے میرے بھائی جانتے, میں اسی طرح ادب سے پڑھتا ہوں اور ادب سے پڑھنے کا قائل ہوں, نہ ادھر ادھر کی بات مجھے آتی ہے نہ میں نے کرنی ہے, یہی باتیں کرنی اور آپ سے دعا لینی ہے. معصوم فرماتے ہیں چوتھے مولا کہ جب کوئی زائر حسین گھر سے قدم باہر نکالتا ہے, بس دو باتیں آج کی اور پھر اب تو شناسائی ہو گئی, آتا رہوں گا تو پھر باتیں ہوتی رہیں گی. معصوم فرماتے ہیں کہ جب کوئی زائر حسین گھر سے نکلتا ہے, اللہ 70,000 ملائکہ کو ندا دیتا ہے. میں دعا مانگتا ہوں آج کی مجلس کا صدقہ یہ ہو کہ آپ زندگی میں ایک مرتبہ کربلا ضرور جائیں. اور ویسے بھی یہ مہینہ خدا کی قسم رجب المرجب, یہ کوئی عام مہینہ ہے؟ بولیے گا. پانچ جو مولا سے سائل نے پوچھا تھا, مولا رجب کی اہمیت کیا ہے, رجب کی فضیلت کیا ہے؟ معصوم نے فرمایا رجب کی اہمیت تمہارے سمجھنے کے لیے یہی کافی ہے کہ جو پورے رجب کے مہینے میں ایک حبدار ہمارا دوسرے حبدار کو بس یہ کہے کہ تجھے رجب مبارک ہو, اللہ اس پر جنت واجب کر دیتا ہے. اللہ اکبر, بہت شکریہ, بہت شکریہ. توجہ فرمائیے آپ نے مولا. اچھا جی میں دوبارہ کہہ دیتا ہوں, میں بس اتنا کہے کہ تجھے رجب مبارک ہو, اللہ اس پر جنت. بولیے گا. معصوم فرماتے بہت شکریہ. معصوم فرماتے کہ اللہ 70,000 ملائکہ کو ندا دیتا, میرے فرشتوں جی پروردگار زمین پہ جاؤ, یہ جو قبر حسین کی طرف ظاہر جا رہا ہے نا, اسے جا کر گھیرے میں لو. پالنے والے کرنا کیا ہے؟ اس کے ساتھ کربلا جانا ہے اور کربلا سے واپس آنا ہے, اور ساتھ ایک کام کرنا ہے. کمرے میں وہ کام بتاؤں؟ فرشتوں نے کہا پالنے والے وہ کام کیا کرنا ہے؟ کہ اس کے ساتھ کربلا کے راستے میں تمہیں بس ایک ہی کام کرنا ہے. کیا؟ یہ سانس لے گا تم تسبیح لکھنا. آئے آئے. اللہ اللہ اکبر. توجہ فرمائیے آپ نے, توجہ فرمائیے. یہ سانس لے گا, بولو, ایک ایک سانس کے بدلے کتنے؟ 70,000 ملائکہ. کیا کریم ہے حسین, ہائے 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 ہائے, کیا کریم ابن کریم ہے میرا آپ کا مولا حسین. معصوم فرماتے کہ جب ظاہر حسین گھر واپس آتا نا کربلا کی زیارت کر کے, وہ اپنے گھر داخل ہو جاتا. چونکہ اتنے اچھے شاعر اتنے اچھے ذاکر بیٹھے ہیں, ہو سکتا ہے کہ یہی لائن کسی مصرے کسی شعر کسی قصیدے میں ڈھل جائے اور بات مزید دنیا کے کونے کونے میں پھیل جائے. معصوم فرماتے کہ جب 70,000 ملائکہ ظاہر حسین کو لے کے واپس گھر آتے نا, ظاہر حسین گھر چلا جاتا ہے. آخری بندے تک توجہ کرنا, 70,000 ملائکہ کہتے پالنے والے تو نے ہماری ڈیوٹی لگائی, ہم اس شخص کے ساتھ کربلا گئے, واپس آئے,
یہ سانس لیتا رہا, ہم تصویر لکھتے رہے, یہ اپنے گھر چلا گیا, ہم کدھر جائیں, یہ تو گھر چلا گیا, ہم کدھر جائیں. اس وقت آوازیں قدرت آتی, یا ملائکتی کفو بے باب عبدی بس سب میں انہی وقت نے سنی, اے میرے ملائکہ اب تم میرے عبد کے دروازے کے باہر کھڑے ہو جاؤ اور تسبیح پڑھ پڑھ کر اس کے نام اعمال میں لکھو. ملائکہ کہتے پالنے والے کب تک؟ کہا الہ یوم موت, ہی جب تک یہ مرتا نہیں ہے. اللہ اللہ مولا آپ کو سلامت رکھے. توجہ فرمائیے, آپ نے کیا کہا, جب تک یہ مرتا نہیں ہے. میں نے ایک جملہ کہا کہ کتنا قریب ابن کریم ہے حسین ابن علی. عرفے کی بڑی فضیلت ہے کہ یوم عرفہ کربلا مولا جاؤ. گھبراوے تو نہیں آپ صاحب, بس اسی پہ آج کی دو باتیں اور ممبر اپنے بھائیوں کو دوں. کربلا مولا یوم عرفہ جانے کی بڑی فضیلت ہے. یوم عرفہ سینکڑوں سال پہلے اونٹوں پر ایک قافلہ سلطان کربلا کے حرم پہنچا. جاگیے گا, اونٹوں کا مالک غیر مسلم تھا. توجہ, وہ کہتا ہے کہ لوگ اونٹوں سے اترے اور کربلا امام صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر اقدس میں چلے گئے. اس نے کہا میں چونکہ غیر مسلم تھا, میں وہیں ٹیک لگا کر سو گیا. وہ کہتا ہے میں نے عالم خواب میں دیکھا, غیر مسلم کہہ رہا ہے, میں نے عالم خواب میں دیکھا سلطان کربلا کی کرسی لگی ہوئی ہے, آپ کے سامنے سرکار حور کھڑے ہیں. پڑھے لکھے صاحبان تشریف فرمائے, آج بھی کربلا کی چنگی جناب حور کے نام پر کٹتی ہے, اور آج بھی کوئی زائر کربلا مولا جائے سرکار حور رجسٹر میں نام لکھتے ہیں. اب وہ غیر مسلم کہتا کہ سلطان کربلا کی کرسی لگی ہے, جناب حور کھڑے ہیں, ہاتھ میں ایک فہرست. مولا یہ رہے وہ ان لوگوں کے نام جنہوں نے آج تیری زری کا طواف کیا. مولا ملاحظہ کر, دستک لگا کر کے مہر لگا دے. پنڈی بھٹیا والوں اور گرد و نوا کے آئے ہوئے سادات مومنین, امام نے فہرست ملاحظہ کی, فرمایا ہر فہرست نامکمل ہے. جو میں نے کہنا تھا وہ میں نے کہہ دیا, میں قریبی بتا رہا ہوں, فہرست بولو نامکمل ہے. سرکار نے پھر ملاحظہ, مولا اب دیکھیے, امام نے کہا بھی نامکمل ہے. کہنے کا مولا جن عورتوں نے تیری زری کا طواف کیا اور اگر ان کے شکم میں کوئی بچہ تھا تو میں نے اسے بھی تیرا ظاہر لکھا. مولا آپ فرما رہے ہیں کہ فہرست نامکمل ہے؟ امام نے کہا ہاں نامکمل ہے. مولا کیسے؟ فرمایا وہ جو اونٹوں کا مالک, وہ جو اونٹوں کا مالک باہر سو رہا ہے اس کا نام تو ہے نہیں. ہور نے کہا مولا وہ تو غیر مسلم ہے. حسین نے کہا میری دھرتی پر اترا تو ہے. ہائے ہائے توجہ فرمائیے, آپ مولا آپ کو سلام رکھے. کیا کہا میری دھرتی پر؟ اللہ کرے کہ سال میں کبھی کوئی زندگی میں ایک سال ایسا آئے کہ ہم سب اربعین کربلا مولا کرے, یعنی سلطان کربلا کا چہلو اس کے حرم میں. کیا نگری ہے باپ بیٹے کی, نجف سے لے کر اور کربلا مولا تک. خدا کی قسم میرا خود بھی ذاتی تجربہ ہے کہ اس راستے میں آپ جو مانگو ادھر مانگتے ہو اور دو منٹ کے بعد آپ کو دلیل مل جاتی ہے کہ آپ کا فلاں کام ہو گیا. اس لیے کہ یہ نگری ایسی ہے, گھبرائے ہوئے تو نہیں ہے, بس اسی کی آج کی ایک بات. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر, یعنی نجف سے کربلا مولا. میں چونکہ جلدی ہے مجھے بھی اور میرے بعد پڑھنے والوں کو بھی, مہینہ اور مجلس کی تعداد کم, وقت میں زیادہ باتیں کرنے کا قائل ہوں, اس لیے میں جلدی سے ایک بات آج کی اور کر کے ممبر میں اپنے بھائی کے حوالے کروں. کمر بھائی آج بھی رائے صاحب 12 سفر سے لے کے اور 22-23 سفر تک کربلا مولا میں جتنے علماء ہیں ان کی طرف سے ایک پیغام جاری ہوتا ہے کہ جتنے کربلا کے رہائشی ہیں وہ اپنے گھر کا سارا سامان اکٹھا کر کے ایک کمرے میں بند کرے اور باقی گھر زائر امام کے لیے مفت فراہم کرے. میں نے ایک بڑی بات کرنی ہے اور ایسی باتیں روز روز نہیں ہوتی, آپ بول رہے ہیں تو اس لیے میں یہ بات کرنا چاہتا ہوں. اللہ اکبر, مولا آپ کی بھی حیاتی کرے,
میرا ساتھ دیجیے گا. مولا میرے بھائی شفقت صاحب اور ان کے برادران ان کے عائدہ کربا کی یہ محنت اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. آج کا یہ ایک جملہ یہی سنیے اور میں ممبر اپنے بھائی کے آج حوالے کروں. آج کا بس یہ ایک جملہ لکھا ہوتا ہے کہ رہائش مفت ہے. اس مرتبہ ایک شخص کربلا مولا گیا, اس نے دیکھا کہ دو دروازوں کے باہر لکھا ہے کہ ظاہر امام کے لیے رہائش ہے. بولیے گا مفت ہے. رائے صاحب دو مصرے یاد آ گئے. ہنر تو یہ بھی ہے جلدی امیر ہونے کا, غم حسین میں سب کچھ لٹا دیا جائے. بہت شکریہ. آج میں دوبارہ پڑھ دیتا ہوں. ہنر تو یہ بھی ہے, چونکہ شاعر مزاج افراد تشریف فرما ہے وہ آپ کو بھی دل کھول کر یہ باتیں سنائیں گے. ہنر تو یہ بھی ہے جلدی امیر ہونے کا, غم حسین میں سب کچھ لٹا دیا جائے. اب میرا ساتھ دیجیے گا. وہ کہتا ہے دو دروازوں کے بعد لکھا ظاہر امام کے لیے رہائش مفت. کہتا میں نے دونوں دروازے اکٹھے کھڑکا دیے. کون حسین, کیا ہے علی کا خون؟ میر حسن صاحب کے چار مصرے ہیں. وہ کہتے ہیں کیا ہے علی کا خون یہ بتایا حسین نے, کیا ہے علی کا خون یہ بتایا حسین نے, اصغر سے ہرملا کو ہرایا حسین نے, اور بلوا کے اپنے چاہنے والوں کو کربلا رب سے براہ راست ملایا حسین نے. توجہ فرمائی آپ نے. کہتے میں نے دونوں دروازوں پہ لکھا رہائش مفت ہے ظاہر امام کے لیے. تو کہتے میں نے دونوں دروازوں پہ دستک دی, دو افراد باہر آئے. رائے صاحب یہی آج کا فضائل اور یہی آج کا مسائل. کہتا میں نے انہیں بتایا کہ میں ظاہر امام ہوں. کہتا ایک نے میرا ہاتھ یہاں سے تھاما, ایک نے میرا ہاتھ یہاں سے تھاما, اور خوش آمد نہیں میرے بعد سارے پڑھنے والے وہ ہیں جو عقیدت سے پڑھنا اپنے اوپر واجب سمجھتے ہیں. اس لیے کہ مجلس حسین علیہ السلام کوئی مذاق شے نہیں ہے. یہاں پر ہر آنے والا ہر فکر کا بندہ اس لیے آتا ہے کہ اسے پتا ہے کہ یہ ادب کا ممبر ہے اور یہاں سے ہمیں علم ادب معرفت اور عقیدت ملنی ہے. میرا ساتھ دیجئے. وہ کہتا ہے ایک نے ہاتھ میرا یہاں سے پکڑا, اس نے کہا میرے گھر چل, دوسرے نے کہا میرا ہاتھ یہاں سے تھاما, اس نے کہا میرے گھر چل, اس نے کہا دونوں مجھے کھینچ رہے ہیں. تو کہتے اچانک دونوں نے میرا ہاتھ چھوڑا, پتا نہیں یہ بات آئی ہے لوگوں پر, تو میں نے کہا میں کروں. کہتا ہے دونوں میں سے نا ایک نے دوسرے کو بلا کے کہا علیحدہ آ کر میری بات سنو. بھائی شان وہ کہتا ہے وہ بات اس نے کوئی کہی کہ ان میں سے ایک دوسرے کے حق میں دستبردار ہو گیا. کہتا ہے ایک نے میرے آگے ہاتھ جوڑ کے کہا کہ تو اس کا مہمان ہو جا, پنڈی بٹیا والوں جاگنا جو میرے بزرگ بیٹھے. کہتا ہے میں اس کے گھر چلا گیا, دو دن اس نے میری خدمت کی. خدمت کرنے کے بعد اس نے کہا جب میں جانے لگا تو میں نے اس سے کہا مجھے بات بتا. کیا؟ اس نے کہا لے جانا تم دونوں اپنے گھر چاہتے تھے, پھر آخر وہ تیرے حق میں دستبردار کیوں ہوا؟ اس نے کہا نہ پوچھ تو بہتر ہے. اس نے کہا تجھے اسی حسین کا واسطہ جس کی وجہ سے تُو نے میری اتنی خدمت کی. اس نے کہا تُو نے واسطہ بڑا دیا ہے تو پھر سن وہ میرے حق میں دستبردار کیوں ہوا؟ اس نے کہا پچھلے سال اس کے بیٹے کے ہاتھوں میرے بیٹے کا قتل ہو گیا تھا اور امام کے چیلوں کے بعد اس کے بیٹے کو پھانسی لگنا تھی. میں نے اسے علیحدہ لے جا کر بس یہی کہا کہ اگر تو حسین کا زوار میرے گھر جانے دے تو میں اپنے بیٹے کا خون تجھے معاف کرتا. اجرکم اللہ, اجرکم اللہ, اجرکم اللہ, اجرکم اللہ. جیسے کہ میں اپنے بیٹے کا خون معاف کرتا ہوں تو جو حسین کے نام پر اپنے بچوں کے قتل معاف کر دیں. اللہ جانے اس حسین کا دین پر کتنا خرچ ہوا. میرا سلام ہو علی کی ان بیٹیوں پر جو دین پہنچانے کے لیے بازاروں میں آ گئی اور اس انداز میں بازاروں میں آئی کہ ابن منذر مدائنی نے میرے چوتھے مولا سے سوال کیا تھا مدینہ میں, مولا ویسے تو تیرے لہو رونے کے بڑے سبب ہیں مگر مولا بتائے گا کہ سب سے زیادہ خون تجھے کس بات نے رلایا؟ میرا مولا رو کے فرماتا ہے ابن منذر ہمیں کوفہ کے ایک ایسے بازار سے شمر نے گزارا جہاں دشمنوں کی تعداد زیادہ تھی. مولا پھر کیا ہوا کہ اس نے اعلان کر دیا جسے علی سے بدلہ لینا ہے آج علی کی بیٹیاں بغیر چادر کے بازار میں آئی ہوئی ہیں
आओ बदले ले लो। इब्ने मुंजर कहता है मौला फिर क्या हुआ, क्या होना क्या था, हमें बदले देने पड़े। पिंडी भटिया वालों मातम करना तुम्हें तो देखना। इब्ने मुंजर ने कहा मौला कितने बदले दिए। मेरे मौला ने कहा अमामा खुल के गले में आ गया, दाढ़ी खून से तर हो गई। मेरा मौला रो के कहता है इब्ने मुंजर क्यों मौत से पहले सज्जाद को मारना चाहता है, तेरे रोने के लिए बस यही काफी है। कूफा के बाजार में हम जब बदले देकर फारिग हो गए, मैं फूफी को ना पहचान सका, मेरी फूफी मुझे ना पहचान सकी, हम दोनों मिलके अकबर की माँ लैला को ना पहचान।